खुश आमदीद नाजरीन। आज हम लोग इस हफ्ते से हम बहुत ख़ास एक मौजू पर डिस्कशन का आगाज़ करने जा रहे हैं, जो कि हमारी सीरीज़ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। और ये सिर्फ 30 डायलॉग सीरीज़ नहीं, बल्कि हमारे साथ फेसेस पाकिस्तान की भी कोलैबोरेशन है। और हम बात करने जा रहे हैं सिंगल नेशनल करिकुलम के ऊपर। हमारे साथ मौजूद हैं इलेन आलम भी, और फारूक इशराक से तो आपका वैसे भी तारुफ हो चुका है। और पीस डायलॉग सीरीज़ का आप लोगों को ऑलरेडी मालूम है कि हम लोग ऐसे मौज़ूआत को लेकर आते हैं जिनका मेन स्ट्रीम डिस्कोर्स में इतना इंट्रोडक्शन नहीं होता। तो पीस डायलॉग सीरीज़ और फेसेस ने मिलकर ये अभी सोचा कि हमारी जो आने वाली नस्लें हैं और जो हमारे बच्चे हैं उनसे ये सिंगल नेशनल करिकुलम का बहुत डायरेक्ट एक ताल्लुक है। और हम लोग इस चीज़ पर क्यों ये मुकालमे क्या आगाज़ करने जा रहे हैं। तो इलेन आलम, मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा सा बताइएगा फेसेस पाकिस्तान के बारे में भी, और आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन के बारे इसके साथ साथ आप ये भी बताइएगा कि आप ये क्यों इस चीज़ के ऊपर चाहती हैं कि मुकालमे हों, और हम क्या बेसिकली इस चीज़ से सीख सकते हैं सिंगल नेशनल करिकुलम के मुकालमे से। हाँ जी, थैंक यू ज़ीबा एंड थैंक यू फारूक। इट्स अ प्लेजर। हम बहुत खुशी हो रही है कि हमें मौका मिला है कि हम एक ऐसे प्लेटफॉर्म के साथ जुड़ें जो कि एक सीरीज ऑफ डिस्कशंस और एक पब्लिक डिस्कोर्स को प्रमोट करता है, जैसे आपने कहा, उन टॉपिक्स के ऊपर जो शायद अंडर द सरफेस एग्जिस्ट करती हैं लेकिन उसके बारे में इतनी बातचीत नहीं होती। और हमारा मानना ये है एज ए सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन कि जब तक बात नहीं होगी, जब तक उन चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होगी, उन टॉपिक्स के बारे में, और उसका डेटा नहीं होगा, तो उसके बारे में कोई भी पॉलिसी लेवल का काम करना या इवन कम्युनिटी में जाके काम करना जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है। और उस काम को प्रमोट करने के लिए भी ऐसी डिस्कशंस की बहुत ज़रूरत होती है। So I'm grateful that we are part of this platform. Faces Pakistan एक नॉन प्रॉफिट सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 2007 से काम कर रही है। उसमें हमारी जर्नी कुछ इस तरह कि हमने यूथ, विमेन, चिल्ड्रन, मार्जिनलाइज सेक्शंस के साथ हमने काम करना शुरू किया, और कम्युनिटी बेस्ड हमारे प्रोग्राम्स रहे हैं जिसमें रिप्रोडक्टिव हेल्थ, लाइवलीहुड्स, एजुकेशन, पीस बिल्डिंग, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, इन टॉपिक्स पे हम बात करते रहे हैं, काम करते रहे हैं कम्युनिटीज में डिफरेंट तरीकों से, प्रोजेक्ट्स के ज़रिए। और ग्रेजुअली टाइम के साथ साथ हमने ये रियलाइज़ किया कि इस काम को सस्टेनेबल बनाने के लिए, कारआमद बनाने के लिए पॉलिसी लेवल पे काम करना भी बहुत ज़रूरी है, और डिस्कशंस करना लोगों, स्टेक होल्डर्स के साथ, जैसे हमारी ज़ुबान में स्टेक होल्डर्स ही कहते हैं, हर ऐसा फर्द या हर ऐसा इदारा जो उस मसले से अफेक्ट होता है या जो उस मसले को की वजह भी हो सकता है, उनके सबके साथ बातचीत करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हम किसी कारआमद सलूशन की तरफ जाएं, सस्टेनेबल सलूशन की तरफ जाएं। तो उसमें सबको शामिल करना होता है, पॉलिसी पे काम भी करना होता है। तो हमने फिर डिफरेंट मिनिस्ट्रीज के साथ काम करना शुरू किया, गवर्नमेंट में, फेडरल लेवल पे भी, प्रोविंशियल लेवल पे भी, टेक्निकल असिस्टेंस पे काम किया, और लोगों की आवाज़ इन मिनिस्ट्रीज तक लाने के लिए भी काम किया, जिसमें कंसल्टेटिव डायलॉग्स और इस तरह की चीज़ें हमने की जो वो फिजिकल स्पेस में रही हैं। और कंसिडरिंग कि अब ये जिस तरह के टाइम में हैं, उसमें हम देखते हैं कि सोशल मीडिया की बहुत पावर है, जिसमें हम यूथ और हर तरह के तबके को हम रीच आउट कर सकते हैं। अब सिंगल नेशनल करिकुलम जैसे आपने भी रेस किया पे हमारी आगे सीरीज करने वाली है, एक ऐसा इशू है जिसके बारे में हमने सुन तो लिया कि ये है क्या, और हमने एक बिल्कुल इस पे जब बातचीत शुरू हुई तो बिल्कुल एक डायरेक्ट तरह से शुरू हुई कि ये है, हम ये करने जा रहे हैं और ये लॉन्च होने जा रही है एक चीज। लेकिन उसके जो बुनियादी मसाइल हैं उस पे बहुत सारे सवाल जाहिर है उसी डिस्कशन से निकलते हैं, जिसमें हम सिस्टम से लेके हम जो बच्चे हैं जिन्होंने इवेंचुअली इस चीज को
absorb کرنا ہے یا جو اس کے مین ٹارگیٹس ہوں گے ان کی لرننگز اور اس ہر طرح کے اوپر جو ہیں وہ کوسچن ریز ہونے شروع ہوئے کہ بچے کیا سیکھیں گے, سسٹم کے فلاز کیا ہیں, سسٹم کہاں پیرلل سسٹمز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کلیش کرتے ہیں, جس میں ہمارے ہم آگے جیسے سیریز میں جائیں گے کہ ملٹیپل ہمارے سسٹمز ایک ہی ٹائم پہ چل رہے ہیں, انسٹیٹیوشنل کہاں پہ گیپس اور ویکنیسز ہیں. یہ سارے سوالات ریز ہوتے ہیں جس کے اوپر ہمارا بھی یہی کنسرن تھا کہ یہ ساری چیزیں کہاں ٹائی اپ ہوگی, یہ کہاں ان پیک ہوتی ہیں, پھر کہاں ٹائی اپ ہونی ہے, کس لیول پہ جا کے اس کے بارے میں ہم سولوشنز نکال سکتے ہیں, اور انکلوسیوٹی کی ہم بھی کس حد تک بات کر سکتے ہیں. So these are all burning questions. اور جہاں تک میرا اپنا انٹروڈکشن ہے, میں ڈیولپمنٹ اور ہیومن رائٹس سیکٹر سے 15 سالوں سے منسلک ہوں. ہیومن رائٹس کمیشن چل رہا ہے بیچ میں, is development management, so and human rights is my core impel. کہ میں یہاں پر یہ بھی ایڈ کرتی چلوں ایلین کہ یہاں پر ہم لوگوں کا جو سنگل نیشنل کریکولم ہے, بلکہ آپ نے, میں نے, فاروق نے, ہم تینوں نے کافی اس چیز کے اوپر برین اسٹارمنگ بھی کی, اور ہم نے کچھ گیسٹس کو بھی ہم نے کیا, اور کچھ ہم نے انٹرویوز بھی لائن اپ کیے, جس میں ہماری کوشش یہی رہی ہے کہ ایجوکیشنسٹس ہوں اور اکانومسٹس ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ مدرسہ کا بھی ایک ویو پوائنٹ ہے کہ ان کے بھی کیا کریکولم کے ایشوز ہیں, اور ان کی کیا لرننگ کی پرابلمس آتے ہیں, اور ایجوکیشن کی کیا ان کے لیے کیا ریفارمس کی ضرورت ہے. تو فاروق اشراق, آپ تھوڑا بتائیں گے کہ آپ کا کیا کنسرن ہے سنگل نیشنل کریکولم کے حوالے سے, اور آپ کیا اس سے سیکھ کرتے ہیں کہ جو ہمارا جو پیس ڈائلاگ سیریز کا جو انیشیٹو ہے, اور ہم اس کو کس طرح آگے لے کر جا سکتے ہیں. دیکھیں, وہ بہت ایک انہوں نے جو بات کی کہ جیسے یہ ایک مکالمہ ہی ہے جو کہ بنیادی طور پر تعلیم اور آنے والے مستقبل کو یہ ایک شکل دینے والا ہے. پاکستان کی بچے جو ہیں یہ کل کو دے وڈ بی ٹیکنگ رینز آف دی سوسائٹی, اینڈ یہ کس نظام سے, جو تعلیمی نظام ان کو دیا جائے گا اس میں سے گزر کر یہ کل کو پاکستان کی باغ دوڑ سنبھالیں گے اور یہاں پر چیزیں رن کریں گے. تو یہ کس قسم کا ہوگا؟ اچھا, اس میں جو اس میں کیا وہ کنسرنز جو کہ ایکچوئل کنسرنز رہے ہیں پچھلے 70 سالوں سے پاکستان کے تعلیمی نظام کے جو اصل مسائل رہے ہیں, کیا وہ ایڈریس ہو بھی رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں؟ کیا بنیادی طور پر ریاست کن چیزوں کو بتانے جا رہی ہے, جس سے کئی جگہ پر یہ ایک خدشہ محسوس ہوتا ہے کہ کیا ہر چیز کو ریاست اب بتائے گی کہ کیا پڑھانا ہے کیا نہیں پڑھانا ہے. بعض چیزیں والدین نے بتانی ہے, مختلف علاقائی صحبتوں میں لوگ رہتے ہیں, نیبرہڈس میں رہتے ہیں, ان کا ایک اپنا کلچر ہے, وہ ڈائیورسٹی بھی ہے. تو کیا ایک تعلیمی نظام ایسا آنے جا رہا ہے جو محض روبوٹس کو جنریٹ کرے گا, یا واقعی کچھ ایسی ایک بہت ہی انٹریکٹیو قسم کی چینج جو ہے وہ بتائی جائے گی جس کے ذریعے سے چیزوں کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. اس کے متعلق معلومات کا خاصا فقدان لگتا ہے جو کہ عام آدمی تک اس کی کوئی ایک پبلک جو ڈسکشن ہے نا وہ نہیں ہو سکی ہے. ایک عام پیرنٹ کو, والدین کو, بچوں کو جو کہ کالجز میں ہیں اس وقت, ان سب کا اٹ از گوئنگ ٹو چینج دا ہول ایمبینس of how education will be done. تو اس کے متعلق ایک جسے آپ کہتے ہیں کہ پبلک اسکوائر میں ڈسکشن جو ہے, وہ پبلک ڈائلاگ جو ہے, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. وہ لوگوں کے درمیان اور جو حکومت کرنے جا رہی ہے اس کے درمیان ایک بات چیت ہو, اور اس میں سے چھن کر جو چیز آتی ہے اس سے بہتری کی بہت امید رکھی جا سکتی ہے, اور کوئی اگر خامیاں ہوں گی تو وہ دور بھی کی جا سکتی. تو اس کا بنیادی مقصد تو یہی ہے کہ ہم اس کو سمجھ سکیں اور ایک بہتر طور پر آگے جا کر ہم اس کے اوپر مزید اور کیا ریکمنڈیشنز آتی ہیں کہ لوگوں کی رائے میں جو ایکسپرٹس ہیں ان کی اوپینین میں کیا آ رہا ہے, اور ایجوکیشن ریفارمس ہیں اصل میں کن چیزوں کی ضرورت ہے. کیا یہ صرف کریکولم کی بات ہے یا اوور آل ایجوکیشن اوور آل کی بات ہے؟
تو ہم امید کرتے ہیں اپنے ویور سے بھی کہ وہ بھی پارٹیسپیٹ کریں گے, اپنی رائے کا اظہار کریں گے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ بھی ان سیریز آف ڈائلاگ سے جو ہمارے مہمان ہیں ان سے آپ لوگ بھی کچھ سیکھ سکیں گے. تو اسٹے ٹیون ٹو پیس ڈائلاگ سیریز اینڈ وی آر ویری مچ گریٹفل ٹو فیسز پاکستان جو ہمارے ساتھ کولیبریٹ کر رہے ہیں, اور ہم کوشش کریں گے کہ اس کو Definitely. مزید بہتر طریقے سے آگے پریزنٹ کر سکیں. Thank you so much. Thank you. Thank you.